11 साल बाद चीनी वजीर आजम का दौरा पाकिस्तान, गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का वर्चुअल इफ्तिताह। वजीर आजम शहबाज शरीफ और चीनी हम मनसब की शिरकत। चीनी वजीर आजम ली चियांग ने कहा, गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तकमील अहम संग मील है। गवादर इलाकाई तरक्की का महवर होने के साथ साथ दोनों मुल्कों की मजबूत दोस्ती का भी अक्कास है। पाकिस्तान की तरक्की के लिए चीन अपना किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली हमारे दिल के बहुत करीब है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खिताब में कहा, गवादर एयरपोर्ट सी पैक के गुलदस्ते में एक और फूल का इजाफा है। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के एजेंडे को आगे बढ़ाने में चीन ने नुमाया किरदार अदा किया। चीनी वजीर आजम की वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात। पाक चीन स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप को मजीद तक़वियत मिलने पर इत्मीनान का इजहार। चीनी सरमायाकारी बढ़ाने के हवाले से हिकमत अमली पर भी बातचीत। तमाम मामलात पर एक दूसरे की हिमायत का आदा। वफूद की सतह पर मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल। चीनी वजीर आजम का पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल। नूर खान एयरबेस पर 21 तोपों की सलामी। वजीर आजम और काबीना अरकान ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान का खैर मकदम किया। ऐवान वजीर आजम में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मेहमान के साथ मिलकर पौधा लगाया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भी चीनी वजीर आजम का पुरतपाक इस्तकबाल किया। चीनी वजीर आजम ने गर्मजोशी से आर्मी चीफ से मुसाफा किया। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त, मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। स्टेट बैंक और पीपल्स बैंक ऑफ चाइना के दरमियान करेंसी तबादले का मुआहदा तय पा गया। शंघाई ताउन तंजीम का 23वां इजलास कल से पाकिस्तान में शुरू होगा। इजलास में शिरकत के लिए मेहमानों की आमद जारी। चीन, रूस, बेलारूस, काजाकिस्तान, किर्गिज़स्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के वज़राए आज़म, भारतीय वज़ीर ख़ारिजा शरीक होंगे। इस्लामाबाद की हुदूद में किसी गैर कानूनी इज्तिमा की इजाज़त नहीं। SCO इजलास के मौके पर कोई एहतजाज या लॉकडाउन नहीं हो सकता। हाई कोर्ट ने अहकाम जारी किए। ज़िलाई इंतज़ामिया फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए हर मुमकिन इक़दाम करे। वज़ारत दाखिला का चीफ कमिश्नर और IG को मुरासिला। अच्छा होता मोदी खुद पाकिस्तान में SCO इजलास में शिरकत करते। उम्मीद करता हूँ हम आपस में जल्द मुलाकात करेंगे। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का भारतीय सहाफ़ी बरखा दत्त को इंटरव्यू। लीगी कायद ने कहा, हमेशा भारत के साथ बेहतर ताल्लुकात का ख्वाहां रहा हूँ। पाक भारत ताल्लुकात बहाली की राह खुलने की तवक्को है। तक एहतजाज की कॉल इंटैक्ट है। एहतजाज की कॉल इंटैक्ट है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन एक्सेस मिल जाएगा। खान साहब तक एक्सेस दी जाए 1 मिनट के लिए जो भी है, ताकि देखा जाए, तसल्ली हो जाए। रात गए तक वेट करेंगे। उम्मीद है, मुझे अभी भी उम्मीद है। मायूसी गुनाह। PTI ने एहतजाज वापस लेने की शर्त बता दी। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, एक ही मुतालिबा है, बानी से मुलाकात करवा दी जाए, फिर एहतजाज की कॉल वापस लेने पर सोचा जा सकता है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, बानी PTI से मुलाकात नहीं हुई तो हम आएंगे और तैयारी मुकम्मल है। वजीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं, कल इस्लामाबाद जाएंगे, जिसके लिए हमेशा की तरह तैयार हैं। बानी की सेहत से मुतालिक तशवीश है। अपोजिशन लीडर से मुलाकात के बाद वजीर आला ने कहा, उम्मीद है हुकूमत बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त दे देगी। हुकूमत ने इजाज़त नहीं दी तो इस्लामाबाद हमारे लिए दूर नहीं। फुल हाउस पार्लियामान पश्तून जिरगे का 22 निकाती एलामिया का जायजा लिया। कमेटी की सिफारिशात पर करारदादें ऐवान में लाई जाएंगी। वफाक को भी मसाइल के हल के लिए सिफारिश की जाएगी। PTI की कल एहतजाज की कॉल खोखली धमकी करार। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारक का कहना है, PTI वाले अपने घरों से खामोश एहतजाज कर लें। किसी इवेंट को खराब करने के लिए शरपसंद मनफी बातें करते हैं। पाकिस्तान से बड़ा कोई सियासी रहनुमा नहीं। कोई किसी को पाकिस्तान से बड़ा समझता है तो उससे यहाँ रहने का हक नहीं। बैरिस्टर गौहर को बानी PTI से मुलाकात की यकीन दहानी नहीं कराई गई। वजारत दाखिला ने खबरों की तरदीद कर दी। कहा, सिक्योरिटी खदशात के बायस कैदियों से मुलाकातों पर पाबंदी है। किसी एक कैदी को मुलाकात की इजाजत देना दोहरे मयार के जुमरे में आएगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने बानी PTI से मुलाकात के लिए वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को खत लिख दिया। तर्जुमान वजारत दाखिला कहते हैं, गुज़श्ता रोज वफाकी वज़ीर दाखिला से बैरिस्टर गौहर की टेलीफोन पर बात हुई। वज़ीर दाखिला ने दरख्वास्त का जायजा लेने की यकीन दहानी कराई।
اب نہیں تو کب آئینی حقوق کے لیے عدالت چاہیے. چاہتے ہیں چاروں صوبوں کے منصف بیٹھیں اور آئینی سوالات کا جواب دیں. ہمیں کہا جا رہا ہے کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں. ہم نے کہا آپ پیچھے ہٹ جاؤ. پی پی چیئرمین بلاول بھٹو کا کراچی میں بے نظیر ہاری کارڈ کے اجرا کی تقریب سے خطاب. کہا کوئی جیل میں کہہ رہا ہے اس کا دل نہیں موڈ نہیں کرتا تو کیا ہم اپنے قائد کے وعدے بھول جائیں. پاکستان میں انصاف کا نظام نہیں. میثاق جمہوریت میں نظام عدل میں شفافیت کا راستہ دکھایا گیا. جس نے آئین اور بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا ہے وہی عدالت ایک آمر کو مرضی کے آئین کی اجازت دیتی ہے. وہ وقت بھی آئے گا جب ہر ایک گناہ کا جواب دینا پڑے گا. سیاسی جماعتوں میں مشاورت جاری ہے. ہم سب مل کر برابری کی نمائندگی کا مطالبہ کریں گے. کل پھر مولانا فضل الرحمان سے ملوں گا. آئینی ترامیم پر اتفاق رائے کے قریب پہنچ چکے. جو مسودے شیئر کیے گئے اس پر ہم آہنگی پیدا ہو چکی. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں مسودے میں جو چیزیں درست نہیں تھیں انہیں ختم کیا جا چکا. بلاول بھٹو نواز شریف اور پی ٹی آئی قیادت سے ملاقات کروں گا. خواہش ہے آئینی ترمیم پر کوئی ہنگامہ آرائی نہ ہو. مجوزہ آئینی ترامیم پر بحث کے لیے پارلیمان کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس. پی ٹی آئی کی ترمیم کے لیے مزید وقت دینے کی تجویز مسترد. اے این پی نے آئینی مسودے کا ڈرافٹ پیش کر دیا. وفاقی آئینی عدالت کی حمایت. صوبائی آئینی عدالتوں کے قیام کی مخالفت کر دی. پختونخوا سے قبل خیبر کا نام حذف کرنے کی تجویز دی. ایمل ولی اور پی ٹی آئی ارکان میں تلخ کلامی. ایمل ولی بولے بیرسٹر گوہر کے سوا پی ٹی آئی کے دیگر رہنما غیر سنجیدہ ہیں جس پر عمر ایوب نے احتجاج کیا. پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایک دوسرے کے ساتھ ڈرافٹ شیئر کریں گے. مجوزہ آئینی ترامیم پر سیاسی جماعتوں کی مشاورت. پیپلز پارٹی کی رہنما شہری رحمان اور ڈاکٹر عاصم کی ایم کیو ایم وفد سے ملاقات. آئینی ترامیم کے معاملے پر اتفاق رائے اور شفافیت سے آگے بڑھنے پر اتفاق. سینیٹر شہری رحمان نے کہا آئینی عدالت اور عدالتی اصلاحات کے حوالے سے ایم کیو ایم سے تعمیری گفتگو ہوئی. شفافیت اور شراکت داری سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. رہنما ایم کیو ایم ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا اپنی اپنی بات ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں. سیاست ہوئی تو ڈیڈ لاک نہیں ہوگا. ہم سیاست دان ہیں. ہمیں سیاست کرنی چاہیے. ایس سی او اجلاس کے موقع پر راولپنڈی اسلام آباد کے لیے ٹریفک پلان جاری. آج سے 16 اکتوبر تک مختلف شاہراہیں بند رہیں گی. اسلام آباد میں ہر قسم کی بھاری ٹریفک کا داخلہ ممنوع. اسلام آباد ایکسپریس وے 0 پوائنٹ سے کورال چوک تک بند ہوگی. راولپنڈی آنے اور جانے والے 9th ایونیو استعمال کر سکتے ہیں. 12 کہو سے راولپنڈی کے لیے کورنگ روڈ، بنی گالا، لہترا روڈ استعمال کیا جائے گا. جی ٹی روڈ کے ذریعے پشاور سے لاہور جانے والی ہیوی ٹریفک کو ٹیکسلا سے موٹر وے موڑا جائے گا. جڑواں شہروں میں میٹرو بس سروس 17 اکتوبر تک بند رہے گی. لاہور میں کالج کی طالبہ سے سیکیورٹی گارڈ کی مبینہ زیادتی. طلبہ سراپا احتجاج. کیمپس کے شیشے، دروازے اور کھڑکیاں توڑ دیں. سڑک بلاک. پولیس اور طلبہ کے درمیان تصادم میں ایک طالب علم اور ایک اہلکار زخمی. نجی کالج کے گلبرگ کیمپس کی رجسٹریشن معطل کر دی گئی. وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کی طلبہ کو انصاف کی یقین دہانی. ڈی آئی جی فیصل کامران کا بتانا ہے گارڈ کو سرگودھا سے لا کر تفتیش کی ہے. زیادتی کی تصدیق ہونے پر کارروائی کی جائے گی. ابھی تک کسی بچی کی طرف سے ایسا واقعہ رپورٹ نہیں ہوا. ایک بچی کا نام لیا گیا. اس نام کی تمام بچیاں واقعے سے انکاری ہیں. اگر کسی کے پاس واقعے کی مصدقہ اطلاعات ہیں تو شیئر کریں. خدارا دوسروں کی بچیوں کو اپنا سمجھیں. ان کے گھر والوں کے پوسٹر مت لگائیں. پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتے ہیں جس گارڈ پر مبینہ زیادتی کا الزام لگا وہ کل سے زیر حراست ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز ایک ایک لمحے کی رپورٹ لے رہی ہیں. کراچی پریس کلب کے باہر گزشتہ روز خواتین صحافیوں اور مظاہرین پر تشدد کرنے والے 10 پولیس اہلکار معطل. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے گزشتہ روز کراچی میں مظاہرین پر تشدد کے واقعے پر معذرت کر لی. کہا معذرت کرتا ہوں، کل جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یقینی بنائیں گے آئندہ اس طرح کا افسوسناک واقعہ نہ ہو. بختاور بھٹو نے پرامن مظاہرین پر تشدد کی مذمت کر دی. ٹویٹ میں لکھا صوبائی وزیر داخلہ نے تحقیقات اور کارروائی کی یقین دہانی کرائی ہے. ظلم میں ملوث تمام افراد کے خلاف کارروائی ہوگی. کراچی میں گزشتہ روز دفعہ 144 کی خلاف ورزی اور ہنگامہ آرائی کے 2 مقدمات درج. 67 افراد نامزد. مقدمے میں کہا گیا
مذہبی جماعت کی ریلی میں مسلح افراد نے ہوائی فائرنگ کی. ریلی کے شرکاء نے پولیس سے آنسو گیس گن چھینی. مشتعل افراد کی فائرنگ اور تشدد سے 2 پولیس اہلکار زخمی اور 1 شخص ہلاک. پردیپ سنگھ نجار قتل کیس بھارت اور کینیڈا میں پھر ٹھن گئی. بھارت نے ہائی کمشنر اور دیگر سفارتکاروں کو دلی بلا لیا. تحقیقات کے دوران تفتیش کاروں نے اوٹاوا میں متعین بھارتی ہائی کمشنر اور دیگر سفارتکاروں سے تفتیش کا عندیہ دیا تھا. بھارتی دفتر خارجہ نے نئی دلی میں کینیڈا کے ناظم الامور کو طلب کر کے احتجاج کیا. ہردیپ سنگھ کو 18 جون 2023 کو کینیڈین صوبے برٹش کولمبیا میں قتل کیا گیا تھا. قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کا الزام ہے. حزب اللہ کا اسرائیل کے ساحلی شہر حیفا پر بڑا حملہ ایئر ڈیفنس سسٹم کو ناکام بنا دیا. حزب اللہ کے ڈرون حملے میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک، 67 زخمی، 7 اہلکاروں کی حالت تشویشناک. حزب اللہ نے پہلے راکٹ داغے، پھر ڈرون سے گولان کی پہاڑیوں پر بریگیڈ کو ملامت کر دیا. حزب اللہ ذرائع کے مطابق جدید ڈرون ان کمروں میں جا کر پھٹے جہاں اسرائیلی فوجی افسر بھی موجود تھے. اسرائیلی آرمی چیف جنرل ہرزی کی ہلاکت کی اطلاع زیر گردش اسرائیلی میڈیا نے تردید کر دی. امریکی میڈیا کا کہنا ہے حزب اللہ کا حملہ 7 اکتوبر 2023 کے بعد خون ریز ترین حملہ ہے. دہشت گرد اسرائیلی فورسز کے مظالم جاری. 24 گھنٹوں میں مزید 62 فلسطینی شہید کر دیے، 220 زخمی. صہیونی فوج نے دیر البلح میں الاقصی ہسپتال کے اطراف میں خیموں پر قیامت ڈھا دی. وحشیانہ بمباری سے 20 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے. قابض فوج نصیرات کیمپ پر حملوں میں 22 فلسطینی لقمہ اجل بنے، 80 زخمی ہو گئے. رفح اور مغربی کنارے میں بھی بمباری رکنے کا نام نہیں لے رہی. نمائندہ اقوام متحدہ کا کہنا ہے اسرائیل نسل کشی کے دوران ایک نئی نسل کشی پر اتر آیا ہے. کراچی میں ڈینگی، ملیریا، چکن گونیا اور وائرل انفیکشن کیسز میں اضافہ. محکمہ صحت سندھ کا کہنا ہے شہر قائد میں رواں سال 153 افراد میں چکن گونیا کی تصدیق ہوئی. ڈینگی کے 1484، ملیریا کے 1768 کیسز رپورٹ ہوئے. بلاول بھٹو نے بے نظیر ہاری کارڈ کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب میں کہا ملکی معیشت کی ترقی کا واحد راستہ زرعی شعبے کی بہتری ہے. ہاری کو فائدہ ہوگا تو ملک اور معیشت کو فائدہ ہوگا. گرین انرجی کی طرف بڑھنا ہوگا. ہمیں ٹیوب ویلز کو سولر پر منتقل اور کسانوں کو نئے بیج دینے کی ضرورت ہے. ہاری کارڈ سے ایسے انقلابی پروگرام شروع کریں گے جس سے کسان کو فائدہ ہو. حکومت کا ارادہ ہے آپ کی مدد کریں، لیکن مزے بڑی کمپنیاں لیں تو کیا فائدہ. کسانوں کو بیج سپورٹ اور قدرتی آفت کے وقت انشورنس دلائیں گے. سندھ میں کرپشن کا بازار گرم ہے. کراچی کھنڈر کا منظر پیش کر رہا ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں جعلی مینڈیٹ کے نتیجے میں شہری رل رہے ہیں. حکومت آئینی ترمیم لاتی ہے تو یہ قابل قبول نہیں. حکومت آئینی ترمیم کر کے چیف جسٹس بھی اپنی مرضی کا لانا چاہتی ہے. جماعت اسلامی اس آئینی ترمیم کو مکمل مسترد کرتی ہے. محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ اور اسٹیک ہولڈرز کا اجلاس. ریڈ لائن BRT منصوبے پر کام کی پیش رفت کا جائزہ. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا منصوبہ کراچی کے لیے گیم چینجر ہے. ہر حال میں بروقت تکمیل یقینی بنانا ہوگی. تمام اسٹیک ہولڈرز کام تیز کرنے کے لیے وسائل بروئے کار لائیں. ایئرپورٹ کے علاقے میں جاری کام کو ہوائی اڈے کے حکام سے مل کر تیز کریں. ریڈ لائن BRT سندھ حکومت کے لیے اولین ترجیح ہے. انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کا آخری دن. گوشوارے آج رات 12 بجے تک جمع کرائے جا سکتے ہیں. ترجمان FBR کا کہنا ہے انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں مزید توسیع نہیں ہوگی. انگلینڈ کو اسپن جال میں پھنسانے کی تیاری. پاکستان کی فائنل 11 کا اعلان کر دیا گیا. ٹیم میں 4 تبدیلیاں. بابر اعظم کی جگہ کامران غلام ڈیبیو کریں گے. 3 اسپیشلسٹ اسپنرز کو شامل کر دیا گیا. نعمان علی، زاہد محمود اور ساجد خان کو ایک ساتھ میدان میں اتارا جائے گا. عامر جمال واحد فاسٹ بالر ہوں گے. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ کل سے ملتان میں شروع ہوگا. سیریز کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. بابر اعظم کی حمایت فخر زمان کو مہنگی پڑ گئی. PCB نے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر قومی کرکٹر کو نوٹس بھیج دیا. 21 اکتوبر تک جواب دینے کی ہدایت. فخر نے لکھا تھا گھبراہٹ میں فیصلے کرنے کے بجائے اپنے کھلاڑیوں کا تحفظ کریں. ملک کے بہترین بلے باز کو باہر کرنے سے ٹیم میں منفی پیغام جائے گا.
इंडिया ने 2020 से 2023 तक खराब कारकर्दगी के बावजूद विराट कोहली को ड्रॉप नहीं किया। कौमी टीम के असिस्टेंट कोच अजहर महमूद कहते हैं बाबर आजम को ड्रॉप नहीं किया गया, रेस्ट दिया गया है। बाबर आजम खेलना चाहते थे लेकिन उनकी भलाई के लिए फैसला किया गया। बाबर आजम को ड्रॉप करने पर साबिक इंग्लिश कप्तान माइकल वॉन की पीसीबी पर कड़ी तनकीद, फैसले को अहमकाना करार दे दिया। बोले अगर बाबर आजम ने ब्रेक नहीं मांगा तो ये फैसला गलत है। पाकिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम का ऐलान, पैट कमिंस क़यादत करेंगे, मिचेल मार्श और ट्रेविस हेड को आराम दिया गया। स्क्वाड में स्टीव स्मिथ, मिचेल स्टार्क, लेबरशैन, ग्लेन मैक्सवेल और दीगर स्टार खिलाड़ी भी शामिल हैं। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 3 वनडे मैचों की सीरीज का आगाज 4 नवंबर से होगा। विमेंस T20 वर्ल्ड कप का डू और डाई मैच न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 111 रन का हदफ दे दिया। कीवीज ने 6 विकेटों पर 110 रन बनाए। सूजी बीट्स ने 28, ब्रोक हॉलिडे 22 रन बना सकी। नशरा सिद्धू के 3 शिकार, हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान की बैटिंग जारी। पाकिस्तान बड़े मार्जिन से जीता तो सेमीफाइनल में पहुंच जाएगा। इवेंट के तमाम मैच ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। इंग्लिश पेसर ओली स्टोन ने जिंदगी की नई इनिंग्स का आगाज कर दिया। स्टोन और जेसिका की शादी की वीडियो और तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल। ओली स्टोन पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट सीरीज के दौरान शादी के लिए छुट्टियां लेकर इंग्लैंड गए। मौशियात का नोबेल इनाम 3 अमरीकी माहिर मौशियात के नाम। रॉयल स्वीडिश अकेडमी ऑफ साइंसेज ने डेनिस मोगलो, साइमन जॉनसन और जेम्स रॉबिन्सन को मुश्तरका तौर पर आलमी एजाज देने का ऐलान किया। तीनों माहिरीन को समाजी इदारों के क़याम और खुशहाली पर उनके तासुरात की तहकीक के लिए नोबेल इनाम से नवाजा गया। आर्ट्स काउंसिल कराची में वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल जारी। थिएटर प्ले हैमलेट की खुद कलामी पेश कर दिया गया। शायकीन ने बेहतरीन परफॉर्मेंस पर भरपूर दाद दी। फेस्टिवल में दुनिया भर से आए आर्टिस्ट अपने फन का जादू जगा रहे हैं।